حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سورۃ الفاتحہ کیا ہے، اس کا مین تھیم کیا ہے؟ دعا ہے. اور اگر ہم دیکھیں گے کہ پہلے آیت نمبر 1-4 میں اس میں دعا کے آداب سکھائے گئے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم کو آداب میں اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی حمد، کہ اللہ تعالیٰ آپ رحمان ہیں، رحیم ہیں، رب ہے، قیامت کے دن کے مالک ہے. دین آیت نمبر 5 میں ٹوٹل سبمیشن، تو ایاک نعبد و ایاک نستعین. کیونکہ دعا جو ہے سبمیشن کے بعد ہی آتی ہے. مدد اس قوت سے مانگی جا سکتی ہے جس کو ہم سبمٹ کریں. اس لیے دعا کیا ہے؟ عبادت ہے. یا اللہ تعالیٰ، میری دعا کو قبول کرنے کی طاقت صرف آپ رکھتے ہیں، تو آپ کو میں سبمٹ کرتی ہوں ایاک نعبد و ایاک نستعین میں. اور اس کے بعد مین دعا کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، سیدھا راستہ دکھائیے. ہدایت کی دعا بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ دنیا میں ہمیں کوئی اور چیز ملے یا نہ ملے، آپ دیکھیے ہم ہر چیز کی دعا کرتے ہیں، گھر بار بچے مال سکسس، ہر چیز کی دعا کرتے ہیں، لیکن یہ سب ملے یا نہ ملے. لیکن اگر ہدایت نہیں ملے تو ہم اپنے آپ کو کہاں پہنچائیں گے، کہاں جا پہنچیں گے اور کہاں گریں گے، یہ سوچئے. پھر اس کی اور بھی دعا کی وضاحت آیت نمبر 7 میں ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے ان لوگوں کے راستے پر مت ڈالیے جو گمراہ ہے اور جن کے اوپر غضب ہوا. اور سورۃ الفاتحہ کیا ہے؟ سب سے بہترین دعا، اور اللہ تعالیٰ دعا کا جواب دیتے ہیں. جو سوال کرتا ہے بندہ جو ہے اس کا جواب جو ہے اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. تو اس طرح جو ہے یہ کیا ہے؟ دعا ہے. یعنی مین تھیم یہ پوری سورت کی کیا ہے؟ دعا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، لا الہ